تو اللہ کا ذکر کرتے رہو، سبحان اللہ الحمدللہ پڑھتے رہو، اور سن لو ایک تسبیح اللہ تعالی کی جس کو ہم تیسرا کلمہ کہتے ہیں، سوم کلمہ تمجید، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. یہ کلمہ جس کو تیسرا کلمہ کہتے ہیں، پانچ کلمے ہیں نا ہمارے، یہ تیسرا کلمہ ہے اس کا. یہ کلمہ جو ایک مرتبہ پڑھ لیا تو اللہ تعالی کا ایک فرشتہ ہے جس کے بڑے بڑے پر ہیں، وہ نور کے سمندر میں غوطہ لگاتا ہے اور اپنے پر کو جھاڑتا ہے جب نکل کر، تو کتنے قطرے ٹپکتے ہوں گے، ان تمام قطروں سے اللہ پاک ہر قطرے سے فرشتہ پیدا فرماتا ہے. تو پھر سارے فرشتے یہ کلمہ پڑھنے والے کے حق میں قیامت تک مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں، سبحان اللہ، قیامت تک مغفرت کی دعا ہوتی ہے. یہ کلمہ جو پڑھ لیا، پڑھیں گے انشاءاللہ، پڑھتے رہو، گناہوں کی بخشش ہوتی رہے گی، مغفرت کی دعا فرشتے کرتے رہیں گے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اس میں خالص اللہ کی تعریف ہے، اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی حمد و ثنا ہے، اللہ کی شان و عظمت بیان کی گئی ہے اس کلمے میں. تو جو بندہ مومن اس کلمے کا ورد کرتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے فرشتوں کی تعداد پیدا فرماتا ہے، جو فرشتے قیامت تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں.